अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इशरत रहमान। आप देख रहे हैं TNN न्यूज़। नज़र डालते हैं आज की डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन पर। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से। हुकूमत पाकिस्तान ताजरों सनतकारों को रिलीफ फराहम करने के लिए इक़दामात उठाए और बेजा टैक्सों की भरमार करने की बजाय जो भी टैक्स आयद करना हो वो ताजरों की मुशावरत से करे। डिस्ट्रीब्यूटर्स कौंसिल के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा अफ्तार डिनर के शुरुका से गुफ्तगू करते हुए सदर शफीकुर रहमान, जनरल सेक्रेटरी सुहेल अहमद कुरैशी, चेयरमैन मियां सलीम आफ्ताब, सीनियर नायब सदर अब्दुल हमीद, नायब सदर अब्दुल कुदूस, चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर ख्वाजा यासिर क़य्यूम, मरकज़ी अंजुमन ताजरान और ज़िला सरगोदा के सदर नासिर महमूद सहगल समेत दीगर का कहना था कि पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने बेपनाह सलाहियतों से नवाजा है और पाकिस्तान के ताजरों ने हमेशा मुस्बत किरदार अदा किया है। सरगोदा में डिस्ट्रीब्यूटर्स कौंसिल के ओहदेदारान और मेम्बरान जिस तरह अवामी फलाह बहबूद के लिए कोशां हैं वो काबिल तहसीन है। इस कौंसिल के तहत सिविल हॉस्पिटल सरगोदा, जामिया मस्जिद गोल चौक, मस्जिद शहदा में रोज़ाना की बुनियाद पर इफ्तार डिनर का एहतमाम किया जाता है। इसके अलावा पूरा साल DHQ हॉस्पिटल बेड टू बेड मरीजों को खाने की फराहमी इनका मामूल है। ये खुश आइंद है। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। कमिश्नर साहिवाल डिवीजन शोएब इकबाल सैयद ने कहा है कि पाकिस्तान से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा और पहचान का जरिया है और हमें चाहिए कि वतन की तरक्की और मजबूती के लिए अपनी जिम्मेदारियां खुलूस नीयत से अदा करें। उन्होंने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान का बुनियादी मकसद मुल्क को पुरअमन बनाकर तरक्की की राहें हमवार करना है। उन्होंने मजीद कहा कि नई नस्ल को रोशन फिक्र के साथ कौमी सतह पर दरपेश चैलेंजों का मुकाबला करते हुए अपनी मंजिलों का तयन करना होगा ताकि मुल्क की तरक्की और खुशहाली में अपना अहम किरदार अदा कर सकें। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार साहिवाल आर्ट काउंसिल और रफ़ा यूनिवर्सिटी साहिवाल कैंपस के इश्तराक से यौम पाकिस्तान के सिलसिले में पाकिस्तानियत, कौमी सलामती और नस्ल नौ के मौजू पर मुनक़िदा सेमिनार से खिताब करते हुए कमिश्नर शोएब इकबाल सैयद ने कहा कि नौजवान मुल्क का कीमती असासा हैं और उन्होंने ही मुल्क को आगे लेकर जाना है। उन्होंने कहा कि नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए नौजवानों को रहनुमाई फराहम की जाए और इस सिलसिला में स्कूल और कॉलेज में सेमिनार का इनेकाद किया जाए। उन्होंने तलबा तलबात पर जोर दिया कि वो तहकीक और जस्तजू को अपनी तालीम का हिस्सा बनाएं और सुनी सुनाई बातों पर यकीन ना करें। CEO रफ़ा यूनिवर्सिटी चौधरी मोहम्मद अबीद ने अपने इस्तकबालिया कलमात में मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, हमारा इदारा नई नस्ल में कौमी फिक्री रुझान को फ़रोग़ देने में हुकूमत का साथ देगा। 21 रमज़ान मुबारक बसिलसिला शहादत हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम आरिफवाला में भी मजालिस व अज़ा जुलूस का सिलसिला जारी है। मरकज़ी इमाम बारगाह से पीर सैयद हसन मेहदी ज़ैदी की क़यादत में मातमी जुलूस निकाला गया। इस मौके पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जावेद इकबाल चिदड़, SP इन्वेस्टिगेशन मैडम शाहिदा नौरीन ने जुलूस का विजिट किया। मजीद देखते हैं सरवर सलीमी की इस रिपोर्ट में। जी, मजलिस अज़ा और जुलूस 21 रमज़ान बसिलसिला शहादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम मरकज़ी इमाम बारगाह दरबार अहले बैत D ब्लॉक आरिवाला में मजलिस अज़ा मुनक़द हुई, जिससे इलामा इर्तज़ा अब्बास नकवी ने खिताब किया। बाद अज़ मजलिस अज़ा ताबूत हज़रत अली अलैहिस्सलाम बरामद हुआ। मातमी जुलूस ताबूत मौला अली इब्न अबी तालिब ज़ेर क़यादत सलार मातमियान पीर सैयद हसन मेहदी ज़ैदी राय अमानुल्लाह खान इमाम बारगाह से सब्ज़ी मंडी चौक रेल बाज़ार से होता हुआ जिना चौक पहुँचा। जुलूस में मुल्क के मारूफ नोहा खानी कर रहे हैं, मातमी अज़ादार सीना को भी कर रहे हैं। जिना चौक आरिवाला में मजलिस अज़ा मुनक़द होगी, जिससे इलामा सैयद इर्तज़ा अब्बास नकवी सीरत मौला अली अलैहिस्सलाम और फ़लसफ़ा शहादत अली बयान करेंगे। बाद अज़ मजलिस अज़ा मातमी जुलूस थाना बाज़ार से होता हुआ इमाम बारगाह पहुँच कर इख्तिताम पजीर होगा। अंजुमन असना अशरी रजिस्टर्ड आरिवाला के जनरल सेक्रेटरी सैयद मुज़म्मल नसीर ज़ैदी, खालिद हुसैन गिलानी तमाम तर इंतजामात की निगरानी कर रहे हैं। सैयद हसनैन गर्देजी स्टेट सेक्रेटरी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। असिस्टेंट कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर आरिवाला मीर रोमान खलील की जानिब से तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर पाकपतन जावेद इकबाल चद्दड़, SP इन्वेस्टिगेशन मैडम शाहिदा नौरीन ने जुलूस के रूट का विजिट किया, तमाम तर इंतजामात का जायजा लिया। जुलूस के दाखिली रास्तों पर वाक थ्रो गेट लगाए गए, जहां पर पुलिस के जवान मेटल डिटेक्टर के साथ चेकिंग कर रहे हैं, जबकि असना अशरी अंजुमन आरिवाला के रजाकारान जुलूस में शरीक होने वालों की तलाशी लेकर जुलूस में शामिल होने दे रहे हैं। मरकजी सदर पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग खालिद मसूद सिंधु ने कहा है कि मुल्क को बहरानों से निकालने और मसाइल के हल के लिए ग्रैंड जिरगे की ज़रूरत है।
قرضے لے کر ملک چلانا ترقی نہیں ہوتی۔ ناکام پالیسیوں کی وجہ سے حالات خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ننکانہ صاحب میں ترجمان پاکستان مرکزی مسلم لیگ تابش قیوم، ضلعی صدر میاں عابد حسین اور ضلعی جنرل سیکرٹری انجینئر ثاقب مجید سمیت دیگر عہدیداران کے ہمراہ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اقتدار میں آئے بغیر خدمت کی سیاست کر رہے ہیں۔ ناکام حکومتی پالیسیوں اور اندرونی اور بیرونی سازشوں کی وجہ سے ملک بحرانوں کا شکار ہے، جس سے نکلنے کا واحد طریقہ ہمارے اتحاد میں ہے۔ ہم نے گرینڈ جرگے کے لیے اپنے صدر مملکت کو خط لکھا ہے، جس میں تمام سیاسی قیادت اور سٹیک ہولڈرز کو بلایا جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جعفر ایکسپریس پر حملہ قومی سانحہ ہے، جس کے بعد سیاسی قیادت اور ملک کو ایک ہو جانا چاہیے تھا۔ ہم قوم کو اکٹھا کرنے کے لیے عید کے بعد مہم شروع کر رہے ہیں۔ سٹی گرلز کالج کے ڈائریکٹر سرفی الرحمان کے لگتے جگر حافظ وسیع الرحمان اور معروف بزنس مین میاں قاسم علی کھوکھر کے فرزند ارجمن حافظ احمد بلاج کھوکھر کے تراویح نماز میں تکمیل قرآن مجید فرقان حمید پر سٹی گرلز کالج منچن آباد میں ایک پروقات شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں جامعہ صادقہ عباسیہ کے محترم مذہبی اسکالر پروفیسر مولانا معین الدین وٹو، مولانا عثمان معین الدین وٹو، مفتی خالد محمود، مفتی صابر ایوب، قاری محمد صدیق سمیت تحصیل پاپولیشن ویلفیئر آفیسر راشد محمود بھٹی، صدر منچن آباد پریس کلب چودھری محمد طارق کے علاوہ معززین علاقہ نے بھرپور شرکت کی۔ حفاظ کرام کو دوست احباب نے پھولوں کے ہار پہنا کر ان کے والدین اور اساتذہ کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر لیاقت پور محمد ابراہیم میلادی نے نیشنل پریس کلب کی خبر احترام رمضان آرڈیننس پر ایکشن لیتے ہوئے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ ملک اصغر جاوید چوہان کو احکامات جاری کرتے ہوئے غفلت کے مرتکب دکانداروں الصدیق فوڈ پارک روڈ اور اعجاز سوڈا واٹر کو سیل کر دیا۔ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ ملک محمد اصغر جاوید چوہان نے کہا کہ احترام رمضان آرڈیننس کے خلاف ورزی کرنے والوں کو کسی صورت رعایت نہیں دی جائے گی۔ ایسے دکانداروں جو ناجائز منافع خوری، گرام فروشی، سٹاک مافیا اور احترام رمضان آرڈیننس کی خلاف ورزی کر رہے ہوں، شہری ہمیں اطلاع دیں، ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال کے نواحی قصبہ ہڑپا کے ایفا اسکول میں بچوں میں لکھنے کی صلاحیت کو بڑھانے اور خوشخطی سکھانے کے لیے لکھائی کے مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ ساہیوال خوشخطی طالب علموں کے لیے ایک انمول چیز ہوتی ہے اور خوش خط لکھائی جہاں آنکھوں کو بھاتی ہے، وہیں پر بچوں میں لکھنے کا شوق بھی پیدا کرتی ہے۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ساہیوال کے قصبہ ہڑپا میں واقع ایفا اسکول سسٹم کے زیر اہتمام اور کیلی گرافی کے مقابلہ جات کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے بچوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور لکھنے کی صلاحیت کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ خوش خطی سیکھنے کا بھی موقع دیا گیا۔ مقابلہ کے منتظمین کا کہنا تھا کہ اس مقابلے کا مقصد بچوں میں لکھنے لکھانے کی صلاحیت بڑھانے کے ساتھ ساتھ لکھائی کو خوشنما بنانا تھا، تاکہ بچے امتحانات میں بھی نمایاں نمبر حاصل کر سکیں اور انہیں اس بات کا شوق پیدا ہو کہ اچھی لکھائی جہاں خوبصورت لگتی ہے، وہیں پر یہ کامیابی کی ضمانت بھی ہوتی ہے۔ مقابلے میں شریک بچوں کا کہنا تھا کہ ایسے مقابلے ہم جیسے بچوں میں لکھنے اور خوش خطی پیدا کرنے کی صلاحیتیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے۔ پاک پتن میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی معاون خصوصی برائے پرائس کنٹرول اینڈ کموڈیٹیز مینجمنٹ سلمیٰ بٹ نے رمضان سہولت بازار کا دورہ کیا۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب سلمیٰ بٹ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی خصوصی ہدایت پر رمضان سستے بازاروں میں تاریخ میں پہلی بار بغیر کتاروں کے شہریوں کو سہولت بازار سے 16 سے زائد اشیاء خوردونوش کم ریٹ پر فراہم کی جا رہی ہیں۔ سابقہ دور میں آٹا اور راشن کے حصول کے لیے بھگدڑ مچی اور قیمتی جانیں ضائع گئیں۔ ناجائز منافع خوری اور ذخیرہ اندوزی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ شہریوں کی سہولتوں کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ عوام حکومت کے ساتھ تعاون کرے اور ناجائز منافع خوروں کی نشاندہی کرے۔ رمضان المبارک میں عوامی ریلیف کے لیے سخت مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ ملک بھر کی طرح آرہ والہ میں 23 مارچ کو 85واں یوم پاکستان منایا جا رہا ہے۔ یوم پاکستان کے حوالے سے ریسکیو 1122 آفس میں پرچم کشائی کی گئی۔ صدر پریس کلب تحصیل آرہ والہ رضا زیدی نے گروپ کے ہمراہ شرکت کی۔ آرہ والہ ملک بھر کی طرح 23 مارچ یوم پاکستان کے حوالے سے ریسکیو 1122 کے آفس میں پرچم کشائی کی تقریب منعقد کی گئی، جس میں بطور مہمان پریس کلب تحصیل آرہ والہ کے صدر رضا زیدی، جنرل سیکرٹری علی اصغر ٹھڈی، نائب صدر اکمل شاہد رحمانی،
حاجی عمیر حسن اور ننھے مہمان ابو بکر نے شرکت کی۔ ریسکیو انچارج محمد مرسلین کے ہمراہ پرچم کشائی کی گئی۔ ریسکیو کے جوانوں نے پرچم کو سلامی پیش کی، قومی ترانہ پڑھا گیا، شجر کاری مہم کا حصہ بنتے ہوئے پودے لگائے گئے۔ اختتام میں تمام شرکا نے ملک پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعا کی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے TNN نیوز۔